अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। शहबाज शरीफ अपना पूरा लाव लश्कर लेके, भतीजी भी साथ, बेटे भी साथ और बाकी वुजरा भी साथ, बड़े जनाब वो एक तरफ का ड्रामा करके सादगी के साथ जा रहे हैं जी। पीआईए की कमर्शियल फ्लाइट लेके जा रहे हैं, अपने जी जाती खर्चे पे जा रहे हैं। सऊदी अरब से आ गया है बुलावा और सऊदी अरब जाएंगे जनाब, वहां से पैसे शैसे भी मिल जाएंगे। सऊदी अरब जो है वो हमायत भी कर देगा और पाकिस्तान में हो जाएगी बल्ले बल्ले। देखें जी, ये शरीफ फैमिली के जो अरबों के साथ ताल्लुकात हैं, तो देखिए ये स्टैब्लिशमेंट को यही बेचती है ना कि कतर अपना भाई है, डायरेक्ट ताल्लुक है जी कतर के साथ। खत भी आ जाते हैं यूएई, और टेंशन ना ले, यूएई अपने हाथ में है, सऊदी अरब भी अपने हाथ में है, मैनेज कर लेंगे। ये इमरान खान को जी क्या बात करते हैं, उसने तो बेड़ा गर्क कर दिया। अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहता है, सऊदी अरब के अंदर जाके वो जो है ओआईसी के अंदर कहता है कि आप क्या कर रहे हैं, ये डिबेटिंग क्लब आपने ओआईसी को बनाया हुआ है। वो जी देखो ना यूएई जाके, और वो अरबों को लिफ्ट नहीं करवाता, झुक के उनको सलाम नहीं करता, कहते नहीं बादशाह सलामत, हयातियां हूं, दरबार सजे रहे, इसी तरह जैतून और तेल और पेट्रोल निकलते रहे, आपकी शाही आबाद रहे। वो तो मरासपूना करते ही कोई नहीं है। वो हम जो है ना, और इसी वजह से उसने देखे ना चाइना के साथ भी ताल्लुकात खराब कर लिए। हम जो है ना, हम ताल्लुकात अच्छे करेंगे। हमें तो, हमारे पास तो देखे ना, हमारा तो डायरेक्ट ताल्लुक है ना, हम तो सीधे देखे ना ऐसे घुस जाते हैं। वो कतर से खाता आ जाता है, इधर से जनाब वो मोहम्मद बिन सलमान के साथ हमारे डायरेक्ट राब्ते हैं, तो मसले वाली बात ही कोई नहीं है। ये हम गए, ये गए, चुटकी बजानी है और सारी चीजें कंट्रोल हो जानी है। अब गए, अब एक तो बाबूजी को घर में अकेले छोड़ के, वो अक्सर देखते हैं हम गांव देहातों के अंदर, हमारे यहां भी ऐसे ही होता है कि शादी का इवेंट हो ना, तो घर के जो बुजुर्ग होते हैं ना, वो अक्सर जो बड़ा बूढ़ा घर में बुजुर्ग हो, दादा दादी या नाना नानी हो, उसको घर में ही छोड़ जाते हैं। कहते हैं आप बुजुर्गो तुसी घर रहो, आप घर की रखवाली करें, ताले शाले चेक करें, किसी को कोई चीज नहीं देनी, आपने रखवाली करनी है। कोई बताए तो आए तो बताना है कि वो शादी पे गए हुए हैं, आ जाएंगे 2 दिन बाद आ जाएंगे। वो बाबूजी को पीछे छोड़ गए कि आप राखी शाखी करें। आपने जो है ना वो जाती उमरा के ताले शाले और सारी चाबियां आपके हाथ में देके जा रहे हैं, बिल्कुल हर चीज आपके हाथ में है। हाँ, नौकर चाकर कोई जरूरत नहीं, खाने बने हुए हैं, फ्रिज में पड़े हुए हैं, वो आलू गोश्त पड़ा हुआ है। हाँ, कोई चीज नहीं, सीधी डायरेक्ट ओवन के अंदर गर्म करनी है और नौकर रोटियां पका देंगे। फिक्र नहीं करनी, हम आ जाएंगे, आते हुए आपके लिए कुछ ले आएंगे। आपने कोई फिक्र नहीं करनी, जरदा चावल आपके लिए ले आएंगे, मीठे चावल, आप बुजुर्ग है ना, मीठा पसंद है, मीठा ले आएंगे, लेकिन आपने घर रहना है, ठीक है। वो बाबूजी को पीछे छोड़ के चले गए। अब हुआ क्या, दौरे के बड़े जनाब वो चर्चे, पहला दौरा सऊदी अरब का। मैं आपके सामने खबर रखता हूं, इंडिया टुडे की खबर है, भारतीय मीडिया इसको किस तरह से रिपोर्ट कर रहा है। वो कहता है सऊदी अरेबिया सीम्ड टू सपोर्ट इंडियाज स्टैंड ऑन जम्मू एंड कश्मीर इन अ जॉइंट स्टेटमेंट साइंड विद पाकिस्तान। वो कहते हैं कि सऊदी अरेबिया इंडिया के तरफ खड़ा हुआ नजर आता है जम्मू कश्मीर इशू पर। जो वो कहते हैं कि दोनों की मुलाकात हुई है, शहबाज शरीफ की और मोहम्मद बिन सलमान की, तो जो उसकी जॉइंट स्टेटमेंट आई है ना, उसके अंदर सऊदी अरब जो है ना, वो भारत के साथ खड़ा हुआ है, पाकिस्तान के साथ नहीं खड़ा हुआ। ये यहां से जो गया है ना रस्तू, वो दरबार सलामत रहे, वो नारे लगाता हुआ, उसको मिला कुछ नहीं। अच्छा, कहते हैं आस्किंग बोथ कंट्रीज टू रिजॉल्व देयर आउटस्टैंडिंग इश्यूज बायलैटरली। अपने जेडे गंद नु ना खुद सही करो। आपका भारत के साथ कोई इशू है, हमें ना घसीटे, हमसे ना हमायत मांगे, अपनी खुद बात करें, अपने मसाइल खुद हल करें। द जॉइंट स्टेटमेंट वाज इशूड अ डे आफ्टर पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ एंड सऊदी डिफेक्टो रूलर प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान held an official meeting on April 7 at Al Shafa Palace in मक्का। वो कहते ये मक्का के अंदर ये जो मीटिंग हुई ना पैलेस के अंदर, तो उसके अंदर शहबाज शरीफ के आने के एक मीटिंग के एक दिन बाद जॉइंट स्टेटमेंट आई है। आमतौर पर मुलाकात होती है, ठक्कर के साथ ही जॉइंट स्टेटमेंट आ जाती है, लेकिन वो कहते हैं ऐसा नहीं हुआ, एक दिन बाद वो जारी की गई है, यानी आज 8 तारीख को। और उसके अंदर सऊदी अरब ने पाकिस्तान के मौकफ की तायद नहीं की, बल्कि उन्होंने कहा ये आपका मसला है, भारत के साथ आप मिलके हल करें। तो ये शहबाज शरीफ का कामयाब दौरा रहा है।
یاد کریں عمران خان جاتا تھا, خود استقبال ہوتے تھے, ریڈ کارپٹ بلو کارپٹ بچھائے جاتے تھے پورے سعودی عرب. یہ جو مجھے سعودی عرب سے بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں, سعودی عرب کے اندر دیکھنے والے, مڈل ایسٹ کے اندر دیکھنے والے لوگ اس کی تائید کریں گے, پورے عرب کے اندر سڑکوں پر عمران خان کی تصویریں ہوا کرتی تھی, آپ کو پتہ ہے. اور یہاں جب وہ محمد بن سلمان آیا تھا نا اسلام آباد, اس نے کہا تھا مسٹر پرائم منسٹر آپ ایسے ہی سمجھے میں سعودی عرب کے اندر آپ کا سفیر ہوں, کیونکہ عمران خان نے کوئی چیز نہیں مانگی تھی. اس نے کہا تھا میرے جو قیدی ہیں نا, جو مزدوری بیچارے کرنے کے لیے جاتے ہیں, ان کو چھوڑو, ان کو جو سزائیں دی ہوئی ہیں سزائیں معاف کرو, میرے وہ دل کے بڑے قریب ہیں. تو محمد بن سلمان نے کہا تھا خان صاحب پریشان نہ ہوں, آپ ایسے سمجھے میں آپ کا سفیر ہوں سعودی عرب کے اندر. اور ان کو نے کہا بھاگ جاؤ, کھجورے شجورے کھا لی ہیں, کھجورے شجورے کھا لی ہیں, پروٹوکول تھوڑا بہت مل گیا ہے, کافی ہے, بس نکلو. تو یہ جناب ہو رہا ہے. اچھا پھر ایک اور خبر آئی ہے, نواز شریف کو محسن نقوی نے سعودی عرب جانے کی اجازت نہیں دی. ہائے ہائے ہائے, بادشاہ سلامت کو محسن نقوی نے اجازت نہیں دی. یہ وقت بھی آنا تھا. اچھا خدشہ تھا کہ وہاں سے لندن بھاگ جائے گا اور پھر اینٹی اسٹیبلش بننے کا ڈرامہ کر کے عوام کو بے وقوف بنائے گا. یہ جناب تحقیقاتی صحافی ہیں حسن تیمور, وہ یہ جو ہے نا وہ خبر دیتے ہیں کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف 26 رمضان کو خاندان کے دیگر افراد کے ہمراہ سعودیہ جانا چاہتے تھے, جہاں سے انہوں نے لندن روانہ ہونا تھا. تاہم ممکنہ بیان بازی کے ڈر سے مخصوص حلقوں نے ان کی بیرون وطن نقل و حرکت پر پابندی عائد کر دی. تو یہ وہ اسی لیے چابیاں دے کے چلے گئے کہ بزرگوں تسی گھر سنبھالو. تو یہ نواز شریف کے ساتھ ہو رہا ہے. پنجاب میں کس کی حکومت ہے؟ مریم بی بی کی. مرکز میں شہباز شریف کی. جانے کس نے نہیں دیا؟ محسن نقوی نے. تو یہ بھائی صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ ڈرامہ اور تماشا جی چل رہا ہے. اچھا جی, سعودی عرب کی بات ہو رہی ہے, تو سعودی عرب میں شوال کا چاند نظر نہیں آیا آج, اور سعودی عرب میں عید الفطر 10 اپریل بروز بدھ کو ہوگی. پاکستان کے اندر بھی کل جو ہے وہ چاند نظر آنے کے 99% چانسز ہیں. محکمہ موسمیات اور ماہر فلکیات کے مطابق پاکستان میں کل چاند نظر آ جائے گا, اور یہ تقریباً 10-12 سال بعد ایسا ہوگا, ایونٹ یہ ہوگا آئی تھنک 8-10 سال بعد, کہ جب پوری دنیا کے اندر ایک ہی وقت میں 10 اپریل بروز بدھ کو عید الفطر سیلیبریٹ کی جائے گی. تو یہ بھی ایک بڑی اہم چیز ہے. پشاور ہائی کورٹ نے میاں اسلم اقبال کو 18 مقدمات میں 10 مئی تک راہداری ضمانت دے دی. پہلے بھی ضمانت ملی تھی, لیکن میاں اسلم اقبال کی گرفتاری کا خدشہ تھا, تو وہ پھر دوبارہ سے روح پوش ہو گئے تھے. اچھا ایک اور خبر سنیے, عید کا تحفہ شہباز شریف کی جانب سے پوری قوم کو عیدی ذرا کلیکٹ کر لے, کوئی پیچھے نہ رہ جائے. نیپرا نے بجلی 4 روپے 92 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی. آپ خوش ہیں؟ 300 یونٹ معاف, 300 یونٹ. وہ کہتے ہیں, کوئی کہتا تھا 200 یونٹ, کوئی کہتا تھا حکومت میں تو 300 یونٹ. لو جی اب بھگتو, 5 روپے فی یونٹ اب مزید بجلی مہنگی ہو گئی ہے. تو یہ جناب چل رہا ہے. ابھی ایک میاں شاہد صاحب ہیں, GNN کے بیورو چیف ہیں اسلام آباد کے, وہ کہتے ہیں کہ عید کے بعد ایک پھڈا پڑنے جا رہا ہے. یہ جو IG اسلام آباد کی تعیناتی نہیں ہو رہی, چیئرمین CDA کی نہیں ہو رہی, اور دیگر افسران کی, شہباز ورسز محسن نقوی ورسز مریم نواز, یہ جو ایک ایشو بنا ہوا ہے, تو اس کو لے کے عید کے بعد ایک بڑا پھڈا پڑنے جا رہا ہے, جس میں محسن نقوی اسٹیبلشمنٹ بامقابلہ شہباز شریف اینڈ کمپنی ہوگی, اور چپیڑے پڑیں گی. سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کیے جائیں گے کہ انسان کے بچے بن جائیں. 17 سیٹوں کی آپ کی اوقات ہے, آپ وزیر اعظم بننے کی ایکٹنگ کر رہے ہیں, تو یہ نہ کریں. اور اس کے بعد میاں شاہ صاحب کہتے ہیں کہ چانسز ہیں کہ شہباز شریف سرنڈر کر دیں گے, اور سارا کنٹرول جو ہے وہ محسن نقوی کے ہاتھ میں آ جائے گا. تو یہ شاہد خاقان عباسی کا نئی سیاسی جماعت کی رجسٹریشن کی الیکشن کمیشن سے رجوع. تو اب خاقان عباسی صاحب بھی سامنے آ رہے ہیں, اور آج PTI کی کور کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا, اس کا بھی اعلامیہ سامنے آ گیا, جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو کیا جا رہا ہے, یہ لایا گیا ریفرنس محسن اختر کیانی صاحب کے خلاف, یہ بھی ان کے خط کے بعد انتقامی کارروائی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ڈاکٹر آصف کو بانی چیئرمین عمران خان کے میڈیکل چیک اپ سے روکنے کی شدید مذمت, عدالت سے سابق وزیر اعظم عمران خان کے میڈیکل چیک اپ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کا نوٹس لینے, اور ڈاکٹر آصف کو ان کا طبی معائنہ کرنے کی اجازت فراہم کرنے کی صدا. جسٹس منیب اختر کے خلاف مس کنڈکٹ کا ریفرنس ججز کو خوف زدہ اور راساں کرنے کی حکومتی کوششوں کا ایک حصہ ہے. اچھا, عدالتی امور میں خفیہ اداروں کی مداخلت کا انکشاف کرنے والے معزز جج صاحبان کو
دھمکی امیز خطوط کی ترسیل کے بعد ایک مخصوص جج کے خلاف مس کنڈکٹ کا ریفرنس عدلیہ مخالف منظم منصوبے کا شاخسانہ ہے۔ چیف جسٹس اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو براہ راست اور بالواسطہ ہراساں کرنے کے واقعات کا نوٹس لیتے ہوئے اس منظم مہم کی ذمہ داران کو تعین کرے۔ تو بہرحال یہ لمبا چوڑا ایک کلامیہ ہے جو آیا ہے، لیکن خبر یہ ہے شہباز شریف اور نواز شریف دونوں آپ یوں سمجھے کہ قید میں ہیں، اپنی ہی قید میں، کہ وہ بظاہر تو لگتا ہے کہ پاور کے اندر ہے لیکن ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، اور میاں صاحب تو ہاتھوں پر وہ دانتوں سے ہاتھوں کو کاٹتے ہیں کہ یہ میں نے کر کیا دیا ہے، سارا کہ ساری اپنی داڑھی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں دے دیا ہے، اور نوبت یہ آ گئی ہے کہ اب ان کی مرضی کے بغیر، اور ان کی مرضی الگ، محسن نقوی کی مرضی کے بغیر نہ چھوٹا میاں بول سکتا ہے نہ بڑا میاں بول سکتا ہے، تو یہ نوبت آ گئی ہے۔ یہ وہ کیا کہتے ہیں مخافاتی عمل، یہ وہی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔